अस्सलाम नाज़रीन, सीएनएन पाकिस्तान के फोरम से नसीर बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, पूरे मुल्क की नज़रें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ लगी हैं। सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के हवाले से ओपन बैलेट इंतखाबात करवाने के हवाले से सदारती रेफरेंस पे समाअत जारी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो इसको चेक कर रहे हैं। लार्जेस्ट बेंच जो है वो 5 रुकनी वो इसकी समाअत कर रहा है। आज के दिन बड़े दिलचस्प किस्म का दिन इंतहाई अहम था। क्या हुआ अदालत में, हमारे साथ जो हैं वो सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद से रियाद हक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। रियाद हक साहब, सबसे पहले तो सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम पार्टिसिपेट करने का। सर, हमारे जो लोग हैं जो हमें देख रहे हैं इस वक्त, जो हमारे व्यूअर, उनको जानना चाहेंगे कि आज के जो दिन कितना अहम था। जी बिल्कुल, आज की जो हियरिंग थी वो बहुत ज़्यादा तफसील से हुई, जिसमें इलेक्शन कमीशन के जो चेयरमैन हैं वो, और उसके साथ साथ जो कमीशन के जो 4 मेंबरान हैं उनको इलेक्शन जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने बुलाया था और उनसे ये पूछा था कि आप बताएं कि जो इलेक्शन जो सेनेट के होते हैं उसको गैर मुतनाज़ा बनाने के लिए आपने अब तक क्या किया है, और ये बताइए कि ये जो मौजूदा आने वाला इलेक्शन है जो मार्च 4 या 5 को होगा, उस हवाले से आप क्या आप क्या आपकी राय है और क्या आप बेहतर बना रहे हैं चीज़ों को। तो जो सबसे दिलचस्प चीज़ नज़र आई उसमें ये थी कि जो इलेक्शन कमीशन के जो चेयरमैन हैं वो बिल्कुल तैयार नज़र नहीं आए, बल्कि एक वक्त पे तो जो चेयरमैन हैं, जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने से पूछा कि आपकी क्या तैयारी है, आपने क्या किया। तो उन्होंने कहा जी हमने एक सेल बना लिया है, विजिलेंस सेल। जो विजिलेंस है यानी हम देखेंगे और चेक करेंगे कि कहीं ख़राबी तो नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ये आपने क्या तैयारी की, आपने फ़लाँ जजमेंट इस मामले में पढ़ी, और उनके हमने नहीं पढ़ी। तो ख़ासी डांट भी पिलाई उन्होंने इलेक्शन कमीशन के जो चेयरमैन हैं उनको, और उन्होंने उनको ये बताया कि आप अगर जो तहफ़्फ़ुज़ है वोट का वो नहीं कर सकते, तो उसके बाद इजाज़त एहसन जो जज जो पैनल के 5 रुकनी जो पैनल है जज का बेंच का, उसके जो मेंबर हैं उन्होंने उनसे इलेक्शन कमीशन के वकील से ये कहा कि आप ये बताइए कि क्या जो मौजूदा इलेक्शन है वो जो नुमाइंदगी होती है MPs की उसके मुताबिक है या नहीं है। तो अब ये बड़ा दिलचस्प है कि मिसाल के तौर पर कि किसी भी ऐवान में, किसी भी सूबाई असम्बली में जो सेनेट के इलेक्शन में इन्वॉल्व होती है, जिनके अरकान ज़्यादा हैं उनको ज़्यादा वोट जानी चाहिए, सेनेटर उनके बनने चाहिए, जिनके कम हैं उनके कम होने चाहिए। तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट उस तरफ जा रही है जिस तरफ इमरान खान जाना चाह रहे हैं कि हमारी जितनी नुमाइंदगी है मुल्क के 3 सूबों में और मरकज़ में असम्बली में इत्तेहादियों को मिलाकर उतनी ही हमें सीटें मिलें और इससे कम ना मिलें। तो जो ख़तरा ज़ाहिर किया जा रहा है कि शायद कुछ खदशात हैं, कुछ MP पंजाब में या खैबर पख्तूनख्वा में या बलूचिस्तान में नाराज़ हैं, वो नहीं आ सकते। तो ये एक सिलसिला है। और अब आइंदा जो कल और परसों जो समाअत होगी उसमें बार काउंसिल के लोगों को और पीपल्स पार्टी की तरफ से और मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो वकला हैं उनको सुना जाएगा कि वो इस बारे में क्या राय देते हैं। अच्छा रियाज साहब, इसमें हमारे जो नाज़रीन है वो जानना चाहें, जो जजेस हैं अभी तक आप डेली समाअत सुन भी रहे हैं, किस तरफ लग रहा है कि उनका जो है झुकाव, क्योंकि आज इमरान खान साहब की एक बड़ी अहम स्टेटमेंट भी है। उन्होंने कहा कि हम अदलिया का एहतराम करते हैं, अदलिया जो भी इस हवाले से कोई फैसला करेगी हम उसका एहतराम करेंगे। जो अगर हम मूड को देखें जो बेंच का है, तो याह्या अफरीदी के अलावा जितने अफराद हैं बेंच में, चाहे वो अता बंदियाल हों, चाहे वो चीफ जस्टिस हों, चाहे वो इजाज़त एहसन हों और एक और जज हैं, ये उन सब का तो मूड बज़ाहिर ऐसे लग रहा है कि वो ये चाहते हैं कि किसी तरीके से मनवा लिया जाए ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है इनसे, कि या तो इन जो वोट डाले जाएंगे उनका पता लगाया जा सके कि अगर नसीर बुखारी ने वोट अगर रियाज को दिया तो आया वो रियाज ही को गया है। इस हवाले से यानी कोई शनाख्त जो है ना पता लगाई जा सके, यानी खामोशी से जो है ना पैसों का जो लेन देन है उसको रोका जा सके, और जो दूसरे मामलात हैं जो सीक्रेसी है उसको रखते हुए ये चीज़ सामने आए कि गलत जो है ना लोगों को वोट ना चला जाए। तो बेंच के जो मेजॉरिटी अरकान हैं यानी जो 4 अरकान हैं वो तो बज़ाहिर लग रहे हैं एक तरफ है और एक यह अफरीदी। अच्छा, इसमें आज रियाज साहब जिस तरह आपने कहा है कि 4 जजेस एक तरफ है जो बज़ाहिर हमें लग रहा है, इसमें आज जो एक वकील मैं देख रहा था, पढ़ रहा था, जो एक वकील ने शायद हुकूमत की तरफ से उन्होंने ये कहा है कि एक ये भी एक राय है कि जो सेनेटर जो बनने जा रहे हैं, ये जो अरकान जो वोट कास्ट करेंगे
ان کو حلف جو ہے نامہ وہ کروانا، ان سے حلف لیا جائے گا کہ آپ نے واقعی اپنی پارٹی کے لیے وہ کیا ہے؟ بالکل یہ ایسا ہی ہے جیسے جب الیکشن کمیشن میں نامزدگی کے لیے جو کاغذات ایم این ایز اور ایم پی ایس جمع کرواتے ہیں تو اس میں وہ بتاتے ہیں کہ یہ میرے اثاثے ہیں اور یہ جو سارا کچھ میں جمع کروا رہا ہوں، چاہے وہ ٹیکس ریٹرن ہے، جو کچھ بھی ہیں، اور یہ اس کے علاوہ میرا کچھ نہیں ہے، اور اگر ہے تو میں صادق و امین نہیں ٹھہروں گا. جس طرح آج ایک پی ایم ایل این کے سینیٹر تھے، الیکشن کمیشن نے ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا کیونکہ ان کی دوہری شہریت تھی. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس طرح کا حلف نامہ ان تمام ووٹرز سے لینے جا رہے ہیں جو ووٹ ڈالیں گے کہ جو ووٹ ان کو جب وہ ڈالیں گے تو یہ جو تفصیلات ہیں، مثال کے طور میں اپنی پارٹی کو ووٹ دوں گا، اس کے علاوہ کسی کو نہیں دوں گا، اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ہم ان سے لیں گے. تو ظاہر ہے اب یہ اتنا آسانی سے تو نہیں ہونے والا کیونکہ اس میں آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی، لیکن وہ آئین میں ترمیم کیسے ہوگی، وقت بہت کم ہے. تو یہ آئندہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ کے فیصلے میں شاید ہمیں کچھ راستہ نظر آئے کہ جو مارچ میں الیکشنز ہونے ہیں وہ کیسے ہوں گے. اچھا، بڑا اہم سوال، آخری سوال آپ سے کرنے جا رہے ہیں، جو قوم کو بھی اس حوالے سے بڑی ٹینشن ہے، ہم کو بھی ایک بہت بڑی جو ہے سب نظریں اس وقت جو ہیں وہ سپریم کورٹ کی طرف ہیں. سب چونکہ آپ روزانہ سماعت میں بھی جاتے ہیں، کافی اس حوالے سے آپ مختلف دوستوں سے بھی، لوگوں سے بھی رائے، آپ ججز وغیرہ سے بھی آپ وہ رابطہ ہوتا رہتا ہے، وکلاء جو ہیں حکومت کی طرف سے بھی، اپوزیشن کی طرف سے بھی. سوال یہ ہے سر، جو 3 مارچ کو سینٹ ہونا ہے انتخابات، کیا یہ جو فیصلہ ہے اس سے پہلے آ رہے ہیں؟ تقریباً 3-4 دن پہلے کی بات ہے، یعنی پچھلے ہفتے جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں انہوں نے ریکویسٹ کی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس سے کہ آپ سے گزارش ہے کہ 3 تاریخ کو ہم نے یہ الیکشن ہوں گے، اس سے ایک دن پہلے جو بیلٹ ہیں وہ پرنٹ کرنے ہیں، تو ہمیں تقریباً آپ اتنا ٹائم دے دیں کہ ہم ووٹ کاسٹ کرنے سے پہلے، یعنی وہ پرنٹنگ ہے تو یعنی 2 دن ہمیں وقت دے دیں کہ 2 دن پہلے اگر یہ فیصلہ آ جائے تو ہمیں امید ہے کہ 1 مارچ تک یہ فیصلہ شاید آ جائے جو سپریم کورٹ کا سیکرٹ یا جو ہے خفیہ جو اوپن بیلٹنگ ہے اس کے حوالے سے. تو ہمیں میرا خیال ہے کہ فروری کے آخر میں یا 1 مارچ تک یہ فیصلہ آ جائے گا اور پتہ چل جائے گا کہ یہ الیکشنز جو ہیں وہ خفیہ ہوں گے یا پھر آزادانہ رائے شماری. اچھا، ایک سیاسی اس سے جڑے جو ہے لاسٹ کوشچن، اپوزیشن کی طرف سے بھی، حکومت کی طرف سے، دونوں طرف سے مطلب بیان بازی جو سیاسی ہو رہی ہے، ایک دوسرے کو دھمکی دی جا رہی ہیں. اگر خدا نے خواستہ یہ جو فیصلہ جس طرح کا بھی آتا ہے، چاہے وہ خفیہ ہوتا ہے، اس سے اپوزیشن کو کیا ہو سکتا ہے فائدہ، اور جو اگر اوپن ہوتا ہے تو پھر حکومت کو کیسا ہو سکتا ہے فائدہ؟ آپ کیا بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ جو ناراض اراکین ہیں، مثال کے طور پر ان میں سے چند ایک جو عامر لیاقت صاحب ہیں، انہوں نے تو بڑی وضاحت سے کہہ دیا ہے کہ وہ حفیظ شیخ کو ووٹ نہیں دیں گے. اس طرح کے اور بھی اراکین ہیں جو بظاہر بتا نہیں رہے. ہم نے دیکھا کہ لغاری صاحب جو تونسا سے ایم پی ہیں، انہوں نے خرم صاحب نے تو بڑا شور تو مچایا، شور مچانے والے تو بظاہر تھے، انہوں نے کچھ نہ کچھ پیسے لیے یا فیور لیے، وزیر اعظم سے ملاقاتیں کی، سی ایم پنجاب سے ملاقاتیں کی، اسی طرح متعلقہ وزیر اعلیٰ سے انہوں نے ملاقاتیں کی. لیکن کچھ ایسے ہیں جو خفیہ مطلب کہہ سکتے ہیں سرپرائز جو ووٹر ہو سکتے ہیں، ایم پی ایس ہو سکتے ہیں، وہ ابھی تک سامنے نہیں آئے. تو وہ شرارت قسم کی ہو سکتی ہے اور شاید وہ ووٹ نہ دیں حفیظ شیخ کو یا شاید ثانیہ نشتر یا اس طرح کے جو لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ارب پتی لوگ ہیں اور پی ٹی آئی کے پارٹی کے ممبر نہیں. تو یہ ایک خوف کا عنصر شامل ہے. تو حکومت یہ چاہے گی کہ آئیڈینٹیفائیبل اوپن بیلٹنگ ہو جس سے پتہ چل سکے کس نے کس کو ووٹ دیا ہے، تاکہ ہر بندہ اپنی پارٹی کے بندے کو، سینیٹر کو، نامزد سینیٹر کو ووٹ دے، کسی اور کو نہ دے. حکومت کی یہ خواہش ہوگی. اور دوسری طرف خواہش پی ڈی ایم کی یہ ہے کہ خفیہ ہوں، کیونکہ اس میں آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی. آئین میں اگر ترمیم نہیں ہوتی تو اس کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. پی ڈی ایم کا یہ بڑا کھلا سٹانس ہے، نظر ربانی صاحب پیپلز پارٹی کی طرف سے، اور اسی طرح جو بھی مسلم لیگ نون کی طرف سے وہ بلائیں، اور بار کونسلز کا ان کا بھی یہ ہے کہ آئین میں پارلیمان کے تھرو ترمیم کی جائے، بجائے اس کے کہ آرڈیننس کے تھرو یہ چیزیں کروائی جائے یا سپریم کورٹ کے کندھے پہ جو ہے نا فائر کیا جائے. تو یہ ان کا نقطہ نظر ہے. اور ظاہر کچھ ایک سائڈ یہ بھی ہے کہ وہ خفیہ طور پہ شاید کچھ سینیٹرز اپنے پیسے لے دے کے، جس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. خاص طور سے پیپلز پارٹی کی طرف سے ہم نے دیکھا سینیٹر روبینہ جن کے 4-5 ووٹ تھے، 17 ووٹ چاہیے تھے، لیکن 4-5 اپنے ایم پی ایس کے ساتھ خیبر پختونخوا سے وہ جو ہے نا وہ سینیٹر بنی، اور 18 ووٹ ہونے چاہیے تھے. تو یہ باقی ووٹوں نے کیسے سیکیور کیے؟ ظاہر ہے پیسے کی گیم ہے، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. بلکہ آج تو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہا کہ 24 گھنٹوں میں مجھے جو اطلاع
اطلاع ملی ہے اس میں یہ ہے کہ اب ہنڈی کے تھرو پیسے جو ہے ملتے ہیں، اور وہ لندن اور دبئی میں بھی پیسے مل رہے ہیں لیکن ان کا ریٹ زیادہ ہے، اور اب بظاہر جا کے معاہدے نہیں کرنے پڑتے، ملنا نہیں پڑتا، اور بس لین دین ہو جاتے ہیں، آج کل یہ ریٹ چل رہا ہے۔ تو اس چیز ظاہر ہے یہ بھی ہے، عمران خان صاحب چاہ رہے ہیں کہ جو لوگ ناراض ہیں جو وہ ہے وہ دوسری طرف نہ چلے جائیں اور ان کے پورے سینیٹرز منتخب ہوں۔ تو یہ دونوں طرف کی کہانی ہے، ہمیں شاید مارک تک انتظار کرنا پڑے گا کہ اصل میں کیا ہوتا ہے۔ بہت شکریہ الحق صاحب، آپ نے بڑے تفصیل کے ساتھ بتایا۔ ناظرین آج کے لیے واسطے میں آپ کے میزبان نصیر بخاری، CNN پاکستان کی فرم سے آپ سے اجازت چاہتا ہے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔